अस्सलाम वालेकुम। इंसाफ न्यूज पाकिस्तान के साथ मैं हूं यास्मीन खान। सिंध असम्बली के ऐवान से इस वक्त की सबसे बड़ी हला देने वाली और नाकाबिले यकीन ब्रेकिंग न्यूज सामने आई है। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में मुबीना तौर पर अब तक का सबसे अनोखा और तारीखी फ्रॉड बेनुकाब हुआ है, जहां सरकारी कागजात में 5000 गरीब खवातीन का शौहर सिर्फ एक ही शख्स को दिखाया गया है। सनसनीखेज बात यह है कि हजारों मासूम खवातीन का सारा पैसा मुबीना तौर पर एक ही अकाउंट में ट्रांसफर हो रहा था। इस इंकशाफ ने सिंध असम्बली के अंदर वो क़याम मचाया, हुकूमत से लेकर अपोजिशन तक सबके होश उड़ गए हैं। आखिर ये जादुई अकाउंट किसका है और गरीबों के हक पर ये डाका कैसे डाला गया? आइए आपको दिखाते हैं सिंध असेंबली के अंदर की वो लाइव वीडियो जिसने पूरे मुल्क को हिला कर रख दिया है। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम 25 अरब रुपए की माली बेजाब्तगियां, 5558 खवातीन का एक शख्स शौहर। मैं नहीं कह रहा, ये जगह पर पूरा सिंध फेल हो गया, अफसरान के बच्चे पास हो गए, पूरा सिंध। ये ब्रेकिंग हो जाएगी। मुल्तान की फिक्र लग गई है पीपुल्स पार्टी की सिंध हुकूमत को। मुल्तान में आईटी पार्क नहीं बना, हम बनाएंगे। पता नहीं, हाँ मुझे सरदार शाह की वो स्पीच याद आ गई। सही, अच्छा को रिलेट किया। गुड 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 कि मुल्तान पहले सिंध का हिस्सा था, इसीलिए शायद पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी की सिंध हुकूमत वहां पे शायद जो है वो काम कर रही है। नहीं, आम का चक्कर नहीं है, सही बोल रहे हैं। सरदार शाह की उस स्पीच से इंस्पायर हो के सिंध हुकूमत ने जो है मुल्तान में आईटी पार्क बनाया। अब समझ में आ गया मुझे। सईद गनी साहब ने एक और बात भी की थी, ऐसी मजाक में कह गए थे, स्पीड में कह गए थे, वो गलती से मेरे हाथ में एक पिटीशन लग गई। हमारे इलेक्शन में हम जीते हुए लोग हैं, हमारी कोई जो है वो पिटीशन नहीं लगी हुई है। क्या लगी हुई है भाई? क्या है? इलेक्शन पिटीशन 4/4 ऑफ 2024 सही के खिलाफ डिस्पोज ऑफ हो गई। एग्री हमारी भी ऐसी हो गई, सईद भाई, हमारी बहुत सारी हो गई है यार, हमारी बहुत सारी हो गई है। कहने का मकसद ये, इतने दूध के दुल्हे सईद भाई खड़े होके बोल रहे हम तो फेयर एंड फ्री है, तो ये क्या है भाई? मैं दे देता हूं इनको। नहीं करा करे यार ऐसी बातें। थोड़े बहुत व्हाट्सएप चलता है, हमारे वालों का भी चलता है, व्हाट्सएप पे आ जाती हैं चीजें। ऐसा थोड़ी है पीपुल्स पार्टी को सहूलत है व्हाट्सएप की, हमारे पास भी है भाई ये सहूलत, तो चीजें आ जाती है हमारे पास भी। आप यकीन करें स्पीकर साहब, ईमानदारी से बता रहा हूं, जब इन्होंने ये बात की ना, अगले 10 मिनट में मेरे पास ये पिटीशन आ गई थी। ऐसी कोई रैंडम नंबर था, उसने भेज दी थी। तो भले लोग तो हमारे पास भी हैं भाई, वो चीजें हमें भी भेज देते हैं। तो लाए बिलावल भुट्टो जरदारी साहब प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान का इस्तीफा, एमकेएम के 2 वफाकी वजीरों का इस्तीफा हमारी तरफ से हासिल है। आए सिंध के इश्यूज पे खड़े हो, आए चेयरमैन सेनेट का इस्तीफा रखे पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी, एमकेएम की 2 वफाकी वजारतों का इस्तीफा आपके हाथ में बने, सिंध के इश्यूज पे खड़े हो, बात करें। तो गवर्नर का इस्तीफा रखे, एमकेएम के 2 वजारतों का इस्तीफा आपके पास है। मैं ऐसे ही वो सप्लीमेंट्री बजट पढ़ रहा था, इसमें एक इंकशाफ हुआ। यहाँ वाले भी सुन लें यार, आप लोग को भी नहीं पता होगा, हमारे वाले भी सुन लें। ऐसे ही एक निकाल लिया, 273 अरब रुपए से खर्चा निकाल लिया मैंने, वो है 97 करोड़ रुपए का। पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत का एक प्रोजेक्ट है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट का, और आप तमाम हजरात सुने, ये एस्टेब्लिशमेंट ऑफ आईटी पार्क इन मुल्तान एडजेसेंट टू बहाउद्दीन जकरिया यूनिवर्सिटी। मजा आया सुन के? सिंध हुकूमत सिंध की आवाम का पैसा, सिंध के टैक्सों का पैसा उठा के जो है सिंध में अब कहीं जरूरत नहीं रही है, उठा के मुल्तान में लगा रही है। ये नहीं है सूबाई खुद मुख्तारी पे हमला जो आप लोग खुद कर रहे हैं। ये क्या मजाक लगाया हुआ है? ये क्या मजाक लगाया हुआ है? मेरा पैसा, मेरे टैक्सों का पैसा मुल्तान में जाके लग रहा है, और यार कश्मीर में लगा देते, कंदकोट में लगा देते, बदीन में लगा देते, मीरपुर खास में लगा देते, हैदराबाद में लगा देते, कराची में लगा देते। आप लोगों को कोई और जगह नहीं मिली, आप उठा के ये पैसा मुल्तान में लगा रहे हैं। शरारत भी की, सप्लीमेंट्री में डाल दिया ताकि नहीं पड़े नजर, जाने दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये इस पे जरा बताएं, एतमाद में लें कि ये क्या हो रहा है। अब इस मुल्तान से तो मुझे एक ही फैमिली याद आ जाती है, अभी जिसका ओहदे का नाम भी लिया है मैंने, कि कहीं ये सियासी रिश्वत तो नहीं, कहीं ये काम जिस तरह के केपीके में भी प्रोजेक्ट दे रही थी पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी, ये वही वाला काम तो नहीं है। ये कितनी अजीब सी बात है कि मेरे सिंध का पैसा, सिंध की आवाम के टैक्सों का पैसा कहीं और यूज हो रहा है। भाई कितने प्रोजेक्ट सीएम पंजाब ने
کراچی میں شروع کرا دیا, ذرا یہ بھی تو بتائے نا, جو اتنی میگنینمٹی دکھائی جا رہی ہے وہ کس لیے دکھائی جا رہی ہے؟ یہ کوئی صوبائی خود مختاری پہ حملہ نہیں کہلائے گا, یہ بڑی اچھی بات ہے. ہمارے پاس تو کام کرنے کی جگہ ہی نہیں بچی ہے, ایسا لگ رہا ہے. آئی ٹی پارک کا بھی کوئی بلایا ہوئی ہے سندھ حکومت نے؟ سندھ میں مجھے یہ تو بتایا, جو اٹھا کے ملتان چلے گئے. ملتان کے تو ماشاءاللہ ایک تو مخدوم فیملی, ایک گیلانی فیملی اور ایک چوسا عام ہے, یہی 3 چیزیں مشہور ہیں ملتان کی. تو آپ کو ان میں سے کون سی چیز پسند تھی جو آپ نے آئی ٹی پارک اٹھا کے ملتان میں بنا دیا یار؟ بہرحال 2-3 امپورٹنٹ بات. اچھا میں نے جیسے دیکھیں اسٹارٹ سے پہلے کل کون بول رہا تھا؟ سعید بھائی بول رہے تھے, ایک تو پتہ نہیں کیا کیا بول کے بیٹھ گئے. یہ بول رہے تھے جی جو اچھی چیزیں ہوتی ہیں ہم اس پہ تعریف نہیں کرتے. بھائی کیوں نہیں کرتے یار؟ آپ اچھے کام کریں ہم تعریف کریں گے, آپ کے اچھے کام ہی کم ہے. بھائی سردار شاہ کی جو ریکروٹمنٹ والا پروسیس ہے, میں کوئی 2 بار فلور پہ کھڑے ہو کے تعریف کر چکا, اس میں کون سی بڑی بات ہے؟ بھائی اگر آپ اچھا کام کریں گے تو ہم آپ کی تعریف کریں گے. آپ کے اچھے کام ہی کم ہے, مسئلہ یہ ہے. تو کم کام ہوں گے تو کم تعریف ہوگی. اب زبردستی بیٹھ کے میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ ہاں تعریف میں بتا دیتا ہوں کیسی ہے. سعید غنی صاحب آج ماشاءاللہ سوٹ بہت اچھا پہن کر آئے ہیں, ٹائی بہت اچھی لگائی بھی, ناصر, یہی تعریفیں رہ گئی ہیں بھائی. اگر آپ لوگ چاہتے ہو یہ والا کریں تو یہ تو نہیں کر سکتے بھائی. ایک لمٹ ہے, ایک حدود ہے, قیود ہے, اس کا خیال رکھنا ہوتا ہے, ہمیں بھی خیال رکھنا ہوتا ہے. ہم پولیٹیکل لوگ ہیں اور اس بات کا پاس رکھنا ہم سب کی ذمہ داری ہے. اسپیکر صاحب ایک اجازت چاہیے ہوگی, میرا چونکہ گلا خراب ہے تو شاید کچھ دیر بعد مجھے پانی کی ضرورت پڑے, تو آپ مجھے الاؤ کر دیجیے گا, میں تھوڑا پانی پی لوں گا, بڑی مہربانی. اگر شوگر لو ہو جائے تو آپ چاکلیٹ کھا سکتے ہیں. نہیں چاکلیٹ والا نہیں بھائی, اللہ کا شکر ہے سب صحیح ہے. ہاں اس کی اجازت وہ دیکھا نہیں تھا نا, تو اس لیے اجازت نہیں لی میں نے. چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی جناب مقابل احترام محترم بلاول بھٹو زرداری صاحب, ان کی میں قومی اسمبلی کی سپیچ دیکھ رہا تھا, اور قومی اسمبلی کی سپیچ میں انہوں نے 2-3 باتیں میری جماعت کو لے کے اور اراکین, انفیکٹ ان کا جو اسٹائل تھا وہ مخاطب بھی بالکل ایسے ہو کے وہ کر رہے تھے ایم کیو ایم کے اراکین کی جانب. تو انہوں نے 2-3 باتیں کہی ہیں, میں اس کا کوئکلی میں چاہ رہا تھا کہ اچھا وہ بات ہمارے یہاں کے منسٹر یہ جام خان شورو صاحب ہے نا, وہ بھی کر رہے تھے, شیرویر بھی انہوں نے ٹکا دیا تھا مجھ پہ. تو ارسا سندھ کے پانی کے ساتھ زیادتی کر رہا ہے ارسا, ایسے ہی نا 48% ہماری کمی ہے, ایسے ہی ہے. سندھ کے پانی کا حق, جو سندھ کا حق ہے وہ مارا جا رہا ہے. اب میں تمید باندھ رہا ہوں, اسپیکر صاحب سمجھیے گا. ارسا ہمارے ساتھ کر رہا ہے زیادتی. گیس لارجسٹ پروڈیوسنگ جو پروونس ہے ہمارا وہ صوبہ سندھ ہے, سب سے زیادہ گیس پروڈیوس کرتا ہے. سوئی گیس ہمیں گیس نہیں دے رہی ہے, زیادتی. الیکٹرک کی جو ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہے, چاہے ہیسکو ہو, چاہے سیپکو ہو, چاہے کی الیکٹرک ہو, زیادتی. نہیں سن رہی نا, 16 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہے شہروں میں. میں گاؤں کوٹ کی کیا بات کروں, وہاں تو 2 دن لائٹ نہیں ہوتی ہے. بالکل حقیقت پہ سیپکو والے ہوں گے یہاں پہ بیٹھے ہوئے, ناصر شاہ صاحب اسپیکر صاحب آپ بھی ہیں, برا حال ہے. ہیسکو کا بھی ایسے ہی حال ہے, شہروں میں بھی 16 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہے. آئی ایم شیور کہ سعید غنی صاحب کے حلقے میں بھی یہی حال ہوگا. بالکل میں ایگری کر رہا ہوں. ارسا زیادتی, گیس زیادتی, کی الیکٹرک زیادتی. حیدرآباد سکر موٹر وے بن کے نہیں دے رہا, زیادتی. کراچی حیدرآباد موٹر وے بن کے نہیں دے رہا, زیادتی. ابھی بہت سینئر ماشاءاللہ ایکس سی ایم بھی ہیں, قائم علی شاہ صاحب, انہوں نے بھی ایک بات بولی ابھی, اور انہوں نے یہ بات بولی کہ بھائی آپ کے 2 وفاقی وزراء ہیں وہاں بیٹھے ہوئے, ان کو کہیں نا یہ بات کریں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ سندھ کے یہ جتنے ایشوز ہیں اس پہ پیپلز پارٹی لب کشائی نہیں کرے گی, ایم کیو ایم کی ذمہ داری ہے. الحمدللہ یہ ذمہ داری ہم لینے کو تیار ہیں, الحمدللہ الحمدللہ. آپ کو لالی پاپ پر چلا رہے ہیں, چیئرمین صاحب نے یہ بات کی تھی. مجھے نہیں پتا لالی پاپ یہاں پہ ایکسپنج ہوگا نہیں ہوگا, کیونکہ یہاں تو بس نہیں چل رہا, ضیاء صاحب کا سب کچھ ایکسپنج کرا دیں. نکلو وفاقی حکومت سے, یہ ایک سجیشن دیا obviously چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی نے. کراچی زیادہ اہم ہے یا کرسیاں زیادہ اہم ہے, یہ 3 الفاظ 3 جملے جو ہیں وہ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی جناب قابل احترام جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہے. اسپیکر صاحب ایسے ہی میرے ذہن میں ایک بات آئی, سندھ کے یہ سارے ایشوز میں نے گنوا دیے, ارسا سے لے کر
K4 بھی ڈال دیں اس میں, گرین لائن بھی ڈال دیں, سب کچھ ڈال دیں. میرے ذہن میں یہ بات آئی, پیپلز پارٹی بڑی سیاسی جماعت, پیپلز پارٹی حکومت میں, تو لیٹس سندھ کے لیے, سندھ کے ایشوز کو حل کرنے کے لیے, وہ کہتے ہیں نا چیریٹی بگنز ایٹ ہوم,